अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? जहाँ भी रहें सलामत रहें। 2 दिन का नागा हुआ, आई एम सॉरी, कुछ अनअवॉइडेबल चीज़ें थी जो मुझे करनी थी। खबरों की जानेब आते हैं जी। बहुत गर्मा गर्म खबरें ऑब्वियसली पाकिस्तान में यही रहता है, मामूल की सियासत भी वहाँ यही है। पहली बात तो बहुत अफसोसनाक है, सबसे पहले जो डिस्कस करनी चाहिए वो है कि आधा पाकिस्तान डूबा हुआ पड़ा है, शदीद सैलाब है, बस्तियों की बस्तियाँ बह गई हैं, लोगों के माल मवेशी ढोर डंगर घर बह गए हैं, और हमारा मीडिया हमारी सारी की सारी तवज्जो यानी है ही नहीं, बिल्कुल ही नहीं है। सारा ये कुछ है कि शहबाज गिल का वो ड्रामा, सस्ता एक ड्रामा, मुझे मार पड़ी है नहीं पड़ी है उसकी, यानी हुकूमत उसकी वो फुटेज ला के फ़ख्र से रिलीज़ कर रही है कि ये देखें ये झूठ बोल रहा था। अच्छा, यानी इस पूरे मुल्क में का जो यानी कौमी दिलचस्पी है वो एक फ़र्द शहबाज गिल पर है कि उस पर तशद्दुद उस पर हुआ है या नहीं हुआ। अपोजिशन कह रही है कि हुआ है, हुकूमत सारी कह रही है नहीं हुआ है। आधा मुल्क डूबा पड़ा हुआ है, यानी हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, यानी कोई खानदान ऐसा नहीं चलता, कोई घर ऐसा नहीं चल सकता, यानी मुल्क। मुझे हैरत है अब इसका जो अब मौजूदा यानी हुकूमत को देखें, अपोजिशन को देखें, मीडिया को देखें, कहाँ हैं वो लोग। एक चीज़ होती है कौमी गैरत, मैंने एक पूरा व्लॉग इस पे किया था। हम नहीं जानते कौमी गैरत क्या होती, क्योंकि हमारे पास नहीं है, ज़ाहिर है। लेकिन अगर दूसरे मुल्कों को देखें तो यानी बरतानिया में ये पॉसिबल नहीं है कि यहाँ कोई और मुल्क आप देख लीजिए कि आधा मुल्क डूबा पड़ा है और बाकी वहाँ पे हिस्से में सियासत हो रही है एक आदमी के ऊपर, चस्काबाजी के ऊपर। यानी जो ग्रेव सिचुएशंस है वो किसी को एनीवे। नैयरा नूर साहिबा इंतकाल कर गई, बहुत ही अफसोसनाक, बहुत ही दुख हुआ। नैयरा नूर साहिबा जो है बुनियादी तौर पर ये यूँ कहिए कि वो सिर्फ एक फ़र्द, मतलब एक पूरे अहद की एक बहुत रोशन मिसाल थी। वो अहद जो अब हमें छोड़ के जा रहा है, उसकी चंद निशानियां रह गई हमारे पास, लेकिन वो पूरा अहद जा रहा है जिसमें अभी तहजीब थी, कोई शाइस्तगी थी, इंसानियत थी, वक़ार था, कोई ग्रेस थी। यानी नैयरा नूर के सारे कैरियर में आप देख लीजिए, कोई झूठा स्कैंडल तक नहीं आपको मिलेगा, झूठा, सच्चा तो छोड़े, कोई घटिया बात नहीं किरदार से मुतल्लिक, दूसरों के बारे में कोई ऐसी घटिया बात उन्होंने कभी नहीं की। कोई ऐसा घटिया यानी कहना चाहिए सस्ते जज्बात वाला गाना उन्होंने कोई ऐसा गीत कभी नहीं गाया। ऐ जज्बा दिल गर मैं चाहूँ हर चीज़ मुकाबिल आ जाए, क्या सादगी, क्या वक़ार, क्या पाकीज़ा आवाज़, और कितनी खूबसूरती से उन्होंने वो नज़में, वो गीत। हमें माथे पे बोसा दो कि हमको तितलियों के जुगनुओं के देश जाना है। एक एक गीत उनका मतलब है वतन के लिए, उनके मिली नगमे, उनका। और हमारे तो खैर सारे, मेरी नस्ल ही ज़ाहिर है उनको देखते हुए हम पर मतलब बड़े हुए, तो हमें तो वैसे भी उनमें एक माँ जैसी एक शक्ल नज़र आती थी नैयरा नूर में, और उनकी शख्सियत और उनकी सादगी वो ऐसी थी कि वो आप उनको बतौर वो माँ के तौर पे ही और एक काबिल एहतराम बुज़ुर्ग के तौर पे ही आप उनको देखते थे। यानी उनको देख के कोई घटिया और सस्ता यानी ना उन्होंने कभी कोशिश की, और एक बड़े इज़्ज़त और वक़ार के साथ उन्होंने अपना वक्त गुजारा। तमाम गीत और उनकी तमाम नज़में वो असासा हैं हम सब के लिए, और वो उनका जो काम है किया हुआ, वो ज़ाहिर है कि जब तक हम ज़िंदा हैं वो सारे लोग जिन्होंने उनका काम को सुना है, देखा है, वो हमारी यादों में ज़ाहिर है कि ज़िंदा रहेंगी। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके जन्नत में उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। आगे चलते हैं जी। ख़बर ये आपको बताते चलें कि पाकिस्तान के जो नए सेक्रेटरी डिफेंस आए हैं, रिटायर्ड जनरल हमूदुज़्ज़मान साहब, ये रिश्तेदारी है इनकी, बताया जा रहा है, 2 ज़राए से मैंने तस्दीक अब कर ली है कि ये बताया ये जा रहा है कि जनरल कमर जावेद बाजवा के समधी हैं, यानी तो जनरल साहब की, यानी जनरल बाजवा की समधी हैं जनरल हमूदुज़्ज़मान, जो कि अब सेक्रेटरी डिफेंस आए हैं। तो अच्छी बात, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दफ़ाई मामलात जो हैं ये बहुत नाजुक मामलात होते हैं और प्रोफेशनल एक्सीलेंस यानी रिक्वायरमेंट है। अब ये मेरे और आप जैसे ज़ाहिर है कि हम अमी लोग हैं, हमें क्या पता। सियासतदान जो हैं वो अपने रिश्तेदारों को अगर नवाजते हैं या दोस्तों को नवाजते हैं या अकरबा परवरी होती है या मोरूसी सियासत होती है, तो ज़ाहिर है कि हम उनको तनकीद भी करने पे आज़ाद हैं, उनका नाम लेने में भी आज़ाद हैं, बुरा भला कहने में भी आज़ाद हैं। लेकिन ये भाई, ये दिफाई मामला, ये बड़े लोगों के मामला, ये हमें नहीं पता कि चूँकि नाजुक मामला है, मैं इस पर चूँकि नहीं बोलता, बस इतना रिपोर्ट कर देता हूँ
کہ بہتر یہ ہے کہ اچھا ہے کہ ایک ہی خاندان اور رشتہ داری دفاعی سارے معاملات وہ سنبھال لیں. ممکن ہے کہ یہ دفاع کے لیے بہتر ہوگا, کوئی اور آدمی نہیں ہوگا بھائی اس قابل, سیدھی بات ہے, جس کو بنایا جا سکے سیکرٹری ڈیفنس. تو یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں سارے کے سارے, تو انہوں نے اچھا فیصلہ کیا ہوگا. آگے چلتے ہیں جی. میں آپ سے گزارش کروں کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کا جو اب آج ایک پاپولر اینکر ہے, انہوں نے رپورٹ کیا کہ پاکستان میں ٹروپس جو ہیں بہت ہائی الرٹ پہ چلے گئے. یہ جو پاکستان میں ٹروپس ہائی الرٹ پہ چلے گئے, کیوں سلاوا ہے وہ ہے؟ نہیں, وہ ہائی الرٹ پہ اس لیے چلے گئے ہیں کہ عمران خان کو گرفتاری آج اس کا یعنی افواہیں ہیں کہ گرفتار کر لیا جائے گا. اور اسلام آباد پولیس کو جو دھمکیاں دی ہیں عمران خان نے, اس کے بعد اسلام آباد پولیس کا بھی ایک بیان آیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اب آدھا ملک ڈوبا پڑا ہے, ہم سیاست کھیل رہے ہیں, اور ترجیحات یہ ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنا ہے, نہیں کرنا ہے, یہ باز آئے گا یا نہیں آئے گا, کس نے رہنا ہے, کس نے جانا ہے, یہ ہے ہماری ترجیحات. میں آپ سے گزارش کروں کہ عمران خان جو بحران پیدا کر رہا ہے, ہر دن ایک نیا بحران, ہر دن ایک نیا بحران, ہر دن ایک نیا بحران, کیوں کر رہا ہے؟ بحران ہی تو پیدا کر رہا ہے نا, کیوں کر رہا ہے؟ وہ اس لیے ہی یعنی گرفتار کرنے جا رہے ہیں نا, آپ کر لیں, کہیں یہی تو نہیں چاہتا وہ. 2 لمحے کو سوچئے کہ کہیں ایسا ہی تو نہیں ہے کہ وہ یہی چاہ رہا ہے کہ اسے گرفتار کیا جائے. اس کے بعد وہ کیا سوچ کے بیٹھا ہے؟ کے پی میں اس کی حکومت ہے, چترال سارے کا سارا ڈوبا پڑا ہے. محمود خان نام کا ایک آدمی ہوتا ہے, 2008 سے 2013 سے تحریک انصاف کی وہاں حکومت پختونخوا میں. کوئی یہ سوال اٹھا رہا ہے؟ کوئی سوال اٹھا رہا ہے؟ طالبان کے لیٹرز آ رہے ہیں, سرکولیٹ ہو رہے ہیں, وہ بھی کچھ کہہ رہے ہیں, کابل میں بھی کچھ ہو رہا ہے, ہم دیکھنے کو تیار ہیں دائیں بائیں کیا ہو رہا ہے. ابھی ایک بوٹ پکڑی انڈیا نے مہاراشٹرا کے سمندر میں, انہوں نے کچھ الزام لگائے پاکستان اور دہشت گردی. اس کا پاکستان کے فارن آفس نے جواب دیا ہے, آج اتوار کے روز جواب دیا ہے. اتوار کا روز چھٹی کا روز ہوتا ہے. فارن آفس جب اتوار کے روز یعنی پریس ریلیز جاری کرتا ہے, بیان جاری کرتا ہے, تو یہ اس کی امپورٹنس ظاہر ہوتی ہے کہ معاملہ کتنا ارجنٹ تھا. ہمارے مغرب سے ابھرتے ہوئے بادل, مشرق میں انڈیا ہے, وہاں پر بے چینی, خود پاکستان آدھا ملک ڈوبا پڑا ہے. اور میں اس میں کسی حکومت, کوئی عسکری قیادت, کوئی عدلیہ, یہ بس اب بات کی باتیں ہیں. یہ قوم کے رویے پہ میں سوال اٹھاتا ہوں. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں, ریمنڈ ڈیوس نام کا ایک آدمی ہوتا تھا. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ لاہور میں آ کے اس نے 2 بے گناہ پاکستانیوں کو محض شک پر مار دیا تھا, گولیاں مار کے. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ وہ ریمنڈ ڈیوس نے یہ کام دن دہاڑے لاہور میں کیا تھا, اور اس کے بعد اب کتابیں بھی چھپ چکی ہیں, ہزاروں گھنٹوں کا مٹیریل یوٹیوب پر دستیاب ہے, اوتھینٹک لوگوں کا تصدیق شدہ, کہ کس طرح سے ریمنڈ ڈیوس کو بعد میں ہمارے کرتا دھرتاؤں نے, اس میں جنرل پاشا کا کیا رول تھا, سماعت کے دوران کیا رول تھا, امریکن ایمبیسڈر کے ساتھ جو کنیکشن تھا, جو رپورٹ دی جا رہی تھی, کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا گیا, کس طرح ریمنڈ ڈیوس کو پاکستان سے نکالا گیا. قومی غیرت نامی میں نے ایک ویلاگ کیا تھا. برطانیہ کا ایک بندہ ایران میں بند ہو جاتا ہے, ایرانین اوریجن کا برٹش سٹیزن, ایرانی اوریجن برٹش سٹیزن ایران میں قید ہو جاتا ہے, اور یہاں کی حکومت, کیونکہ اب اس کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے, برٹش سٹیزن ہے, اب وہ ان کے خاندان کا, ان کے کنبے کا ایک فرد ہے, تو یہاں کی حکومت اور فارن آفس نے کس طرح دنیا کی فارن گورنمنٹس کو انگیج کر کے ایران سے انہوں نے وہ انگیج رہے, اور سالہ سال کی تھرو ہارڈ ورک اینڈ ڈپلومیسی وہ اپنے سٹیزن کو جو ایرانین اوریجن کا تھا اس کو ایران سے لے کر آ گئے. یہ ہوتی ہے قومی غیرت. ہم نے صرف اس کے بارے میں سنا ہے, ہم جانتے نہیں ہیں یہ کیا ہوتی ہے, کیونکہ ہمارے پاس نہیں ہے. تو اپنے لوگوں کو اون کرنے والی ریاستیں, وہ دنیا کے کسی کونے میں ان کا شہری پھنس جائے, اس نے ٹھیک کیا, اس نے غلط کیا, وہ جا کے اس کو لے کر آتے ہیں. ہمارا آدھا ملک ڈوبا پڑا ہوا ہے. تو بس اب اس کیا کر سکتے ہیں جی. قوم کی دلچسپی اگر یہی ہے کہ نہ اکانومی کا کوئی اندازہ ہے, نہ کوئی اسٹیبلٹی کا دور پلان ہے, نہ ہی کوئی کہیے کہ سالڈ فاؤنڈیشن ہے,
کچھ نہیں ہے. اور آفتیں ہیں وہ سیلاب کی صورت ہیں, قدرتی آفات کی صورت ہیں, اور باقی آفتیں وہ ہیں جو ہم نے قسم کھا لی ہے کہ رول آف لا نہیں ہونے دیں, قانون کی حکمرانی نہیں مانی. وہی طاقتور لوگ ہیں, سویلین میں بھی ہیں, بیوروکریسی میں بھی ہیں, ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں, اور بس وہی کہ پیسہ کماؤ پیسہ کماؤ. بہرحال ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو, اس کے ہمسایوں کو, دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے اور کسی بڑے سانحے سے ہمیں محفوظ رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.